शालोम अलैकुम अजीज नाजरीन, एक बार फिर से हम आपकी खिदमत में आपका अपना प्रोग्राम अल हक लेकर हाजिर हुए हैं। आज का एपिसोड बड़ा ख़ास है। इसमें हम कुछ ख़ास मुद्दों पर नज़र डालने वाले हैं किताब मुक़द्दस के हवाले से, और साथ ही साथ ये देखेंगे कि तवारीख़ क्या कहती है। तो चलते हैं और देखते हैं कि ये जो आज इज़राइल के ऊपर हमले हो रहे हैं, इज़राइल में जो जंग छिड़ी हुई है और उसके आसपास के ममालिक के साथ जो दुश्मनी है, इसका ताल्लुक़ क्या किताब मुक़द्दस से है, इसके बारे में कुछ पेशन गोइयाँ की गई हैं। तो चलिए इसके ऊपर हम एक छोटी सी नज़र डालते हैं। जी जनाब। देखिए, जो मुल्क पर्शिया था जी आज के दौर में जिसे ईरान कहते हैं, जी, सबसे बड़ा दुश्मन है इजराइल का। 1935 में पर्शिया ईरान बना। जी, 1935 में। जी। और 14 मई 1948 हमारे इजराइल का योम पैदाइश है। जी। तो वहाँ आज भी वो लोग इस चीज़ को मनाते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये सबसे बड़ा दुश्मन क्यों है। अब सवाल ये पैदा होता है सिर्फ वहाँ के हुक्मरान की मैं की वजह से। जी। इजराइल हमारे सामने कुछ भी नहीं, मैं ये हूँ, हम ये हैं। तो इस तरीके से इसके बारे में हम थोड़ा देखते हैं। हिजकिय्याह की किताब, नबी की किताब, उसका 38 बाब 7 और 8 आयत में वैसे तो पूरा वो किस्सा याजूज माजूज का है जी। कि वो दो आएंगे और दुनिया पर सल्तनत करेंगे। जी। और ईरान उनका सेंटर होगा। जी। जी। तो लेकिन यहाँ क्या कहता है, जो मैंने हिसाब लगाया इसका 7 और 8 में, वो कह रहा है इजराइल से। देखिए खुदावंद इजराइल से क्या कर, तू तैयार हो और अपने लिए तैयारी कर, तू और तेरी तमाम जमात जो तेरे पास फराहम हुई है, और तू उनका पेशवा हो। जी। यानी जितने मुल्क उसके साथ आएंगे उनका पेशवा इजराइल होगा, पेशवा हो। और बहुत दिनों के बाद तू याद किया जाएगा, और आखिरी बरसों में उस सरजमीन पर जो तलवार के गलबे से छुड़ाई गई है और जिसके लोग बहुत सी कौमों के दरमियान से फराहम किए गए हैं, यानी लोग ये जो तितर बितर थे वो आ गए हैं। इजराइल के पहाड़ों पर जो कदीम से वीरान थे, पहले शुरू से वो वीरान थे, चढ़ आएगा, लेकिन वो तमाम अक़वाम से आज़ाद है और वो सब के सब अमन व अमान से सुकूनत करेंगे। ये इजराइल के लिए खुदा की पेशिन गोई है। तो खुदा इजराइल में कितना ही लोग चढ़ाई कर ले, कितना ही वो कर ले, लेकिन खुदा उनको अमन व अमान देगा। जी हाँ, और दे रहा है। जी हाँ। और यहाँ पर जो आपने भी बताया कि इजराइल जो है पेशवा बनेगा। जी हाँ। तो अब अगर हम जियो पॉलिटिक्स को देखें मिडिल ईस्ट की बड़ी मज़ेदार बात है, ये बहुत ही सोचने लायक बात है। ईरान जो है वो चाहता है कि पूरे मिडिल ईस्ट के ऊपर वो पेशवा बने। तो पूरी लड़ाई उसी की वजह से है, लेकिन इजराइल के होने की वजह से वो ये काम मुकम्मल नहीं कर पाता है। इसीलिए इजराइल के साथ सऊदी अरब और UAE ऐसे देश जो हैं, और आपके जॉर्डन है, और उसके अलावा मिस्र भी है, इजिप्ट भी है। तो ये मुल्क जो हैं एक तरह से बचे हुए। ईरान नहीं तो उनको कब का हजम कर जाता, खा जाता उन लोगों को। ईरान के पास इतनी ताकत आ गई है आज। तो ये हम देखते हैं। और यहाँ पर आपने याजूज माजूज की बात की, तो वहाँ पर ईरान के साथ रशिया भी खड़ा है, क्योंकि बहुत से जो बाइबल के समझदार हैं, समझने वाले लोग हैं, बाइबल को जिन्होंने अच्छी तरह से परखा है, पढ़ा है, वो ये कहते हैं कि रशिया जो है वो माजूज है। ये रशिया को उन्होंने कहा कि ये माजूज है, और याजूज जो है वो आपका ईरान है। तो ये भी कहा जाता है। आप देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन फिलहाल जो हम जियो पॉलिटिक्स को देख रहे हैं, जिस तरह से जो तस्वीर सामने उभर के आ रही है, वो यही है कि इजराइल जो एक तरह से वो क्या कहते हैं, दीवार बन के खड़ा है, या पेशवा बन के खड़ा है कि ईरान जो है
دوسرے جو مسلم دیش ہیں وہاں پر ان کے اوپر وہ قابض نہ ہو جائے. ابھی میں ایک دن روز نیوز سن رہا تھا تو جب ایران نے ایران پر حملہ کیا جی. تو ایران نے چائنا سے مدد مانگی جی. تو چائنا کہاں جائے گا؟ وہ بھی ان میں سے ہی ایک ہے. جی. تو جہاں خدا کا تو بالکل خوف ہی نہیں ہے جی. تو اس سے مدد مانگی. جی. تو جب چائنا کودے گا تو ادھر سے امریکہ کودے گا. یہ تو پڑھتے چلے جائے ورلڈ وار ہو گئی. تیسری جنگ عظیم کے آثار ہیں یہ سارے کے سارے. جناب جنگیں ہونا، ظلم ہونا اسرائیل کا شروعات سے ہوا ہے. اسرائیل قوم کی پیدائشی ظلم ہوئی جب مصر کے اندر ان پر بہت ظلم ہو رہا تھا. وہیں پہ بڑی قوم بن گئے. اس کے بعد وہاں پہ آئے، کئی بار جنگیں ہوئی، انہوں لڑی، اوروں سے لڑی. تو یہ سلسلہ شروع چلا رہا ہے اور کئی بار وہ اسیری میں گئے، کیپٹیوٹی میں گئے، خدا ان کو پھر لے گیا، پھر گئے، غلامی میں گئے. تو یہ خدا چلتا آ رہا ہے. اور یسوع مسیح نے بھی ایک پیشن گوئی تھی کہ یہ یروشلم برباد ہو جائے گا، سب بڑا ظلم ہوگا اور ہار جائیں گے اور برگشتہ ہو جائیں گے، سب برباد ہو جائیں گے. اور یہ سب کچھ ان کے بارے میں لکھا ہے. اور آخر کے اندر بھی جو ہے زکریا نبی کچھ کہہ رہا ہے. جنگوں کا تو ذکر ہے اور ہوتی آئی ہیں اور ان پر ظلم ہوا ہے. ہٹلر نے شاید ملینز کے مارے. 60 لاکھ. کوئی قوم ایسی نہیں ہے جس میں اتنے زیادہ لوگ قتل کیے ہوں اور پھر بھی قائم ہے. اتنا بڑا ظلم دنیا کی کسی قوم کے ساتھ نہیں ہوا ہے، ان کے ساتھ ہوا ہے. لیکن آخر میں خدا کیا کرے گا؟ زکریا نبی کہہ رہے ہیں 12:3 میں، اور میں اس روز یروشلم کو سب قوموں کے لیے ایک بھاری پتھر بنا دوں گا. پتھر جو ہل نہیں سکتا ہے، چٹان بنا دوں گا. اور جو اٹھائیں گے سب گھائل ہوں گے، جو اس کو کھانے کی کوشش وہ گھائل ہو جائیں گے. اور دنیا کی سب قومیں اس کے مقابلے جمع ہوں گی. ساری قومیں، اب چائنا کو، یہ ایران کو، جو بھی ہیں، ساری قومیں اس کے خلاف کھڑی ہو جائیں گی. اور خدا کراتا ہے، فرماتا ہے، میں اس روز ہر گھوڑے کے زیادہ اس کے سوار کو دیوانہ کر دوں گا، لیکن یہودا کے گھر پر نگاہ رکھوں گا اور قوموں کے سب گھوڑوں کو اندھا کر دوں گا، ان کی ساری طاقت کو میں اندھا کر دوں گا. اور لکھا ہے وہ دہیں بائیں ارد گرد کے سب قوموں کو کھا جائیں گے. اسرائیل کے لوگ، یروشلم کے لوگ، آس پاس کے سب قوموں کو کھا جائیں گے اور اہل یروشلم پھر اپنے مقام پہ یروشلم میں آباد ہوں گے. آخر کے اندر آخری جنگ ہے، وہ آباد ہوں گے. جتنے بھی ان کے خلاف ہوں گے وہ ان کو کھا جائیں گے، ختم کر دیں گے. خدا نے فیصلہ کر لیا. بالکل. اور یہ اس لیے نہیں کہ اسرائیلی بہت اچھے ہیں، کہ خدا نے کہا، خدا نے وعدہ کیا، ان کو جگہ ہے تو دی ہے. خدا کا حکم ہے، اس کی مرضی سب کے اوپر قابض ہے، اس کی مرضی سے باہر کوئی نہیں جا سکتا. وہ کہتے ہیں تم اتنے بہت خوبصورت، بہت اچھے نہیں ہو، ان کے گناہ کی جیسے میں نے تم کو دیا ہے. اور وہ آخر جو بات کیوں جو نا، یہ عہد ہے، خدا نے عہد کیا ان کو دوں گا، وہ عہد کو پورا کرنے میں وفادار ہے. اور ہم یہاں ہمارے جتنے بھی ناظرین ہیں ان کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ یہ کوئی سیاستی بات نہیں ہے، ہم روحانی بات کر رہے ہیں، خدا کے کلام سے لے کر بات. جی ہاں بالکل، توریت سے اور نبیوں کے صحیفوں سے اور انجیل سے، ان تمام چیزوں سے ہم آپ کے سامنے وہ ساری باتیں لے کر آ رہے ہیں کہ آج جو دنیا میں ہو رہا ہے اس سے تعجب نہ کیجئے، کیونکہ ان کی پیشن گوئی بہت پہلے سے کی گئی ہے. اور آج جو آپ دیکھ رہے ہیں واقعی وہ بات جو ہے پہلے سے اس کی نبوت کر دی گئی تھی، اور آج ہم اپنی زندگی میں ان چیزوں کو پورا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. تو عزیزوں، یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا. اگلے ایپیسوڈ میں کچھ اور خاص باتیں لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.